الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، كتاب موسوعة المناهج الشرعية في صحيح السنة النبوية، يعني أحاديث مطهرة میں جن جن چیزوں سے منع کیا گیا، جو حرام چیزیں ہیں ان سے متعلق تقریباً 60 مختلف کتابیں ہم نے ختم کر لیں. یہ 61ویں کتاب ہے، کتاب الایمان والنذور، کے قسموں سے متعلق اور نذر جو مانی جاتی ہے، منتیں جو مانی جاتی ہیں، ان سے متعلق شریعت میں کون سی چیزیں منع ہیں اور کن چیزوں سے شریعت نے سختی سے روکا ہے، اس سے متعلق یہاں پر کچھ باتیں بیان کی جا رہی ہیں. سب سے پہلے اس باب کو ہم لیں گے جس کو مؤلف نے بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ باب النہی عن النظر، کہ نظر سے جو روکا گیا ہے، منع کیا گیا ہے، اس سے متعلق باب. نظر کہتے ہیں منت ماننے کو، کہ جیسے کوئی بندہ منت مان لے کہ اگر میرا فلاں کام ہو جاتا ہے تو میں اتنے روزے رکھوں گا، اتنا خرچ کروں گا، فلاں کی مدد کر دوں گا، عمرہ کر لوں گا، اتنے مرتبہ قرآن ختم کر لوں گا. بہرحال یہ ایک منت ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگ لیتا ہے، مان لیتا ہے کہ اگر میرا یہ فلاں کام ہو جائے تو مجھے یہ کام کرنا ہے. منت کے ذریعے جو چیز بندے پہ واجب نہیں ہوتی ہے، منت کے ذریعے واجب ہو جاتی ہے اگر وہ کام ہو جائے. جسے کوئی یہ کہے کہ اگر میری تجارت کامیاب ہو جائے، اگر میں فلاں امتحان میں کامیاب ہو جاؤں، اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو میں اتنے روزے رکھوں گا، اور وہ کام اس کا ہو جاتا ہے تو جتنے روزے اس نے کہے ہیں اس پر واجب ہو جاتے ہیں. اگر وہ ادا نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی پکڑ ہوگی، اللہ کے ہاں اس کی پکڑ ہوگی. اس میں دو حدیثیں مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کی ہیں. سب سے پہلی حدیث امام بخاری امام مسلم کی بیان کردہ حدیث ہے، کہتے ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما: نہى النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن النذر وقال انه لا يرد شيئا وانما يستخرج به من البخيل يستخرج به من البخيل. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نظر ماننے سے منع کیا ہے، منتوں کے ماننے سے منع کیا ہے. کہا کہ دیکھو، یہ نظریں، یہ منتیں، تقدیر میں کوئی چیز لکھی گئی ہو تو اسے ہٹاتی نہیں ہیں، اس سے کوئی فیصلے بدلتے نہیں ہیں. بس ہوتا کیا ہے، وَإِنَّمَا يُسْتَخْرَجُ بِهِ مِنَ الْبَخِيلِ، بخیل آدمیوں سے جو عبادت میں بخل کرے، روزوں میں بخل کرے، مال میں بخیلی کرے، اچھی بات کرنے میں بخیلی کرے، تو ایسے بخیلوں سے اچھائیاں اس نظر کے ذریعے نکالی جاتی ہیں. اس نظر کے ذریعے بخیلوں سے نیکیاں، صدقہ و خیرات نکالا جاتا ہے. دوسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اور یہ روایت امام بخاری امام مسلم دونوں نے منع کیا، دونوں نے روایت کیا ہے، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: لا یأتی ابن آدم النذر بشیء لم یکن قدر له. کہتے ہیں کہ نذر کسی انسان کو وہ دے دے جو اس کے مقدر میں نہیں تھا، ایسے نہیں ہوتا ہے. منت کے ذریعے وہ کچھ ایسا پالے جو اس کے مقدر میں نہیں تھا، منت کی وجہ سے اسے مل گیا ہو، ایسے کچھ نہیں ہے، ایسے کچھ ہوتا نہیں ہے. ولیکن یلقیہ النذر القدر قد قدر له. ہوتا کیا ہے کہ نظر اس کو زیادہ سے زیادہ اتنا ہی دیتی ہے، اتنا ہی نظر اور منت سے ملتا ہے جتنا اس کی تقدیر میں پہلے ہی لکھا جا چکا ہے، اتنا ہی ملتا ہے اسے. فیستخرج اللہ به من البخیل. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بخیلوں سے
ان عبادتوں کو، نیکیوں کو، اطاعتوں کو، پیسوں کو، صدقات خیرات کو نکلواتا ہے اس نظر کے ذریعے. فیوتا علیہ ما لم یکن یوتا علیہ من قبل، کہتے ہیں کہ اس نظر کے ذریعے ایسے ایسے کام اس سے کروا لیے جاتے ہیں اس سے پہلے جو کرتا نہیں تھا، اس سے ہوتے نہیں تھے. تو دونوں حدیثیں اس کو رکھ کر کے امام مؤلف حفظہ اللہ نے جو عنوان رکھا ہے وہ بالکل واضح ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے نظر سے منع کیا ہے، نظر منع ہے، نظر نہیں ماننی چاہیے. عام طور پر انسان کی یہ سوچ ہوتی ہے، انسان کی یہ سمجھ ہوتی ہے کہ منت ماننے سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے. انسان کی اپنی سوچ، اس کا اپنا ذہن، فائدے کی اس کی جو حرص ہوتی ہے، اس کی جو لالچ ہوتی ہے یا اس کا جو شوق ہوتا ہے، اس کی اپنی سوچ کے مطابق وہ جیسے عام انسانوں کے تعلق سے سوچتا ہے کہ جیسے کسی سے کوئی کام نکلوانا ہو تو کہہ دیں کہ آپ یہ میرا کام کر دیں، میں آپ کے لیے فلاں کر دوں گا، آپ میرا کام کر دیں، میں آپ کے لیے فلاں کام کر دوں گا. تو ایسے کاموں کے ذریعے اللہ سے کچھ نکلوایا نہیں جا سکتا. اللہ غنی ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کو کسی کی کوئی حاجت نہیں ہے. اللہ کو کسی کی نہ اطاعت کی حاجت ہے، نہ روزوں کی حاجت ہے، نہ حج و عمرے کی حاجت ہے، نہ صدقہ و خیرات کی حاجت ہے. اللہ تو بے نیاز ہے. بندہ اللہ سے یہ کہے کہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو میں 6 روزے رکھ لوں گا، عمرہ کر لوں گا، فلاں کر لوں گا، اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، اس سے کچھ بدلنے والا نہیں ہے. جو جتنا جیسے لکھا ہے اتنا ہی آپ کو ملے گا. تو نظر سے گویا منع کیا گیا ہے. اور اس میں ایک اور معنی آپ دیکھیں، اس میں ایک قسم کا گویا مشارتا پایا جاتا ہے، ایک کنڈیشنل آپ کوئی چیز کر رہے ہیں، گویا اللہ سے کنڈیشن آپ کر رہے ہیں، اگر تو نے کیا تو میں کروں گا، اگر تو نہیں کرے گا تو میں نہیں کروں گا. اس قسم کی کنڈیشن اچھی چیز نہیں ہے کہ اللہ سے کی کنڈیشن لگائے منت مانتے ہوئے کہ اگر مجھے اولاد ہو جاتی ہے تو میں یہ کر لوں گا، اگر مجھے فلاں میں نفع ہو جائے تو میں فلاں کر دوں گا. یہ چیزیں اللہ کے ساتھ اچھی نہیں ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. لیکن چونکہ انسان کی طبیعت ہے، انسان کرنا چاہتا ہے، اس کی طبیعت سے ایک قسم میں ایک قسم کا شوق ہے اپنے نفع بخش چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے، تو اس کی اجازت تو دی ہے. لیکن وہیں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بھی واضح کر دی ہے کہ دیکھو نظر سے کچھ بدلنے والا نہیں ہے، جو ملنا ہے وہی ملے گا. تو نظر کا فائدہ کیا ہے؟ نظر کا فائدہ یہ ہے، نظر کا فائدہ یہ ہے کہ بخیلوں سے اللہ تعالیٰ کچھ کروا لیتا ہے. اب وہ کوئی نظر مان لیا، نظر پوری ہو گئی، اس کی حاجت پوری ہو گئی، اس نے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، تو کیا اس کو ثواب نہیں ملے گا؟ ثواب ملے گا. تو اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بخیل سے کچھ نکلوا کے ثواب دیتا ہے، بخیل سے کچھ نکلوا کے ثواب دے رہا ہے. 4 روزے رکھ لے نظر کے، اس کا ثواب اسے ملے گا 4 روزوں کا انشاءاللہ تعالی. صدقہ و خیرات کر دے، اس کا ثواب اسے ملے گا. تو بخیلوں سے نکلوانے کا ایک راستہ ہے جو اس کے حق میں بھلا ہے، اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کے حق میں بھلا ہے. تو یستخرج اللہ بہ من البخیل، کہتے ہیں کہ اللہ تعالی بخیل سے نکلواتا ہے. فیؤتا علیہ ما لم یکن یؤتا علیہ من قبل، تو ایسے ایسے کام اس سے اللہ تعالی کروا لیتا ہے، ایسی ایسی چیزیں اس سے ہو جاتی ہیں جو اس سے پہلے ہوتی نہیں تھی، اس سے وہ کرتا نہیں تھا اس سے پہلے. تو اسی لیے نظر سے متعلق بنیادی قاعدہ یہ ہے کہ آپ کو نظر نہیں ماننی چاہیے، نظر سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. اور نظر کی کیفیت ہی کچھ اس انداز کی ہے کہ آپ گویا کنڈیشنل اللہ سے کوئی شرط لگا رہے ہیں کہ اگر تو نے یہ کیا تو میں یہ کروں گا. اس سے بہتر راستہ میں بتاؤں آپ کو، اس سے بہتر راستہ یہ ہے کہ آپ کوئی نیکی کر دیجئے، روزے رکھ لیجئے، صدقہ کر دیجئے، بھلائی کر لیجئے، اس کے بعد اللہ سے دعا کیجئے، اللہ کے حق میں اللہ کے دربار میں ہدیہ پیش کر دیجئے، اطاعت کا نذرانہ پیش کر دیجئے اللہ تعالیٰ کے کسی تقرب والے کام کا، اس کے بعد اللہ سے مانگیے. یہ اچھی چیز ہے. وہ چیز ملتی ہے نہیں ملتی ہے اللہ کی مرضی، آپ اللہ کی تقدیر سے راضی ہیں، لیکن آپ نے اللہ کے حق میں نذرانہ پیش کر دیا، آپ نے اللہ کے حق میں ایک ہدیہ اطاعتوں کا، فرما برداریوں کا، نیکیوں کا آپ نے پیش کر دیا، یہ زیادہ شکل بہتر ہے بجائے اس کے کہ بندہ کنڈیشنل اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مانگنے کی کوشش کرے. تو اسی لیے نظر کوئی اچھی چیز نہیں ہے. لیکن جب نظر مانتے ہیں تو اسے پورا کرنا واجب ہوتا ہے، جب نظر مان لیں تو اسے پورا کرنا واجب ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کی صفات جو بیان کی ہیں اس میں ایک ممدوح صفت، قابل تعریف صفت یہ بھی ذکر کی ہے کہ یوفون بالنذور، یوفون بالنذر،
ये लोग वो हैं अगर नजर मान लेते हैं तो पूरी करते हैं नजर को, अगर नजर मान लेते हैं तो नजर पूरी करते हैं, नजर मान लेने के बाद एक मुसलमान पूरा करता है, वरना मुनाफिक क्या करता है, नजर मान लेता है, जब अपना काम निकल जाए भूल जाता है, अपना काम निकल जाए तो भूल जाता है। युखादिउन अल्लाह, अल्लाह को धोखा देना चाहता है, अल्लाह ताला को धोखा देना चाहता है, समझता है कि अल्लाह से कुछ निकलवा लिया, अल्लाह को नेकियों का दिलासा दिला करके, अल्लाह को नेकियों की तसल्ली देकर के अल्लाह से कुछ निकाल लिया, जबकि हकीकत में वो उसका मुकद्दर था, उसे मिलना ही था, अगर नजर ना भी मानता तो उसे मिल जाता, मन्नत ना भी मानता तो उसे मिल जाता। तो नजर मान लेने के बाद मोमिनाना सिफत यह होती है कि नजरों को पूरा करते हैं, नजर पूरा करना मोमिनाना सिफत है, नजर मानना मोमिनाना सिफत नहीं है, दोनों में फर्क करें आप लोग, नजर मानना यह मोमिनाना सिफत नहीं है, यानी ऊंचे दर्जे के मोमिनों की सिफत नहीं है, लेकिन नजर मानी जाए तो उसे पूरा करना यह मोमिनाना सिफत है, यह मोमिनाना सिफत है। तो मुअज्जज हाज़रीन, नजर के ताल्लुक से बुनियादी बात यह है कि नजर माननी नहीं चाहिए, नजर कोई चीज का फायदा नहीं पहुंचाती, मन्नतें कुछ तब्दील नहीं करती, तकदीरें नहीं बदलती, हाँ अगर कोई चीज बदलती है तो दुआएं मांगे, दुआएं तकदीरें बदलती हैं, जैसा पिछले दर्स में बात गुजर चुकी है कि तकदीर को बदलने वाली अगर कोई चीज है तो दुआ है, दुआ मांगे, अल्लाह तकदीर बदलने पर कादिर है, नजरों से अल्लाह ताला जो तकदीर लिख चुका होता है मन्नतों से उसे नहीं बदलता, मन्नतों से उसे बदलता नहीं है। नजर देखिए तीन किस्म की होती है, एक होती है नजरुत्ता, यानी इंसान अगर किसी नेकी की नजर मान ले, रोजा रखूंगा, सदका करूंगा, खैरात करूंगा, फलां करूंगा, नेकी की नजर मान ले, तो ऐसी नेकी की नजर कब्र तारीफ है, कोई हर्ज की बात नहीं है, और नजर को पूरा करने वाले कब्र तारीफ हैं, नजर को पूरा करने वाले काबिले तारीफ हैं, जैसे कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा यूफू न बिन नजर, लोग अपनी नजरों को पूरा करते हैं, मान लेते हैं तो पूरा करते हैं, मानते हैं तो मानना चाहिए कि नहीं मानना चाहिए मसला अलग है, लेकिन जब मान लेते हैं तो नजर पूरी करते हैं। दूसरी जो नजर होती है अन नजरु अल मुअल्लकु अला फ़िअल ताअ, थोड़ा सा यहां पे मजीद तफसील में कह दूं, पहली जो किस्म है ये दूसरी किस्म से थोड़ी मुख्तलिफ है। नजर की तीन किस्में हैं, पहली किस्म यह है कि किसी भी इताअत की, किसी भी नेकी की नजर मान लें, जैसे कहें कि अल्लाह का मुझ पर हक है, ये वाजिब है कि मैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के शुक्र में ये काम कर लूंगा, उसे पता है कल रिजल्ट आने वाला है। इस नजर में, पहली किस्म में नजर में कंडीशन नहीं होती है, कल रिजल्ट आने वाला है, रिजल्ट आने के बाद मैं इतना सदका कर दूंगा, अगर पास हुआ तो सदका करूंगा, फेल हुआ तो नहीं करूंगा, ऐसी बात नहीं है। कल कोई काम होने वाला है, उम्मीद है हो जाएगा, अल्लाह से मजबूत उम्मीद लगाए बैठा है, जैसे वो काम हो जाएगा मैं वो काम करूंगा, अगर काम हो तो मैं करूंगा, ऐसे नहीं है। इस किस्म की नजर जायज है, कोई हर्ज नहीं, इस किस्म की नजर जायज है। जैसे कोई एक बड़ी सी डील किसी की होने वाली है तय, कल फाइनल मिसाल के तौर पर होना है, तो ये कह ले कि जैसे ही वो डील हो जाएगी, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव चाहे जो, उससे कतई नजर मैं इतने रोजे रख लूंगा, इतना वो खाना खिला दूंगा, इतने की पढ़ाई इंतजाम कर दूंगा, या मुझे किसी का ब्लड टेस्ट करवा लिया, कुछ भी करवा लिया, कल रिजल्ट आने वाला है, उसके आ जाने के बाद मैं ये कर दूंगा, विदाउट एनी कंडीशन, बगैर किसी शर्त के, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। ऐसी नजर अल्लाह के लिए है, इताअत की नजर है, वफादारी की नजर है, फरमाबरदारी की नजर है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं, नजर मान सकते हैं। ऐसे लोगों की तारीफ अल्लाह ताला करते हैं यूफू न बिन नजर, ये वो लोग हैं जो नजरें मानते हैं तो पूरा करते हैं। दूसरी किस्म की जो नजर है अन नजरुल मुअल्लकु अला फ़िअल ताअतिन, जैसे कोई कहे इंशफअल्लाहु मरीज़ी सुमतु कदा व सल्लैतु कदा, अगर अल्लाह ताला मेरे बेटे को शफा दे तो मैं इतनों को खाना खिला दूंगा, अगर अल्लाह ताला मेरे बेटे को शफा दे दे तो मैं इतने रोजे रख लूंगा, ये दूसरी टाइप की कंडीशनल इताअत वाली नजर है, इताअत है इसमें लेकिन कंडीशनल है, कंडीशनल है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नजर से मना किया है,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی نظر سے منع کیا ہے، کیونکہ یہ نظریں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی ہیں، نہ آپ سے نقصان کو ہٹاتی ہیں نہ کوئی فائدہ آپ کو لا کے پہنچاتی ہیں۔ تو ایسی نظروں سے اللہ کے نبی منع کیا، کرنا ہو تو ایسے ہی کر لو، ایسے ہی مان لو کہ میرے بچے کے امتحانات کے بعد میں خرچ کر دوں گا، میں فلاں عمرہ کے لیے چلا جاؤں گا، فلاں کروا لوں گا، کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، لیکن اگر یہ ہوتا ہے تو میں یہ کروں گا، یہ نظر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کی ہے۔ تیسری جو نظر ہے، تیسری قسم کی، گناہ کی نظر مانگنا۔ اگر میرا کام ہو جائے نعوذ باللہ تو میں پوری فیملی کے ساتھ نعوذ باللہ فلم جا کے آؤں گا، یا پھر گھر پہ لا کر کے کچھ جیسے بعض لوگ کچھ پروگرام وغیرہ کرتے ہیں میوزک وغیرہ کے، نعوذ باللہ ایسا پروگرام رکھوں گا، یا ایسی کوئی بھی نظر جس میں اللہ کی نافرمانی ہے، کوئی بھی نظر جس میں اللہ کی نافرمانی ہے۔ یا نوجوان لوگ جس کو جن کے افیئرس ہوتے ہیں، جن کے مسائل ہوتے ہیں، کچھ ایسی نظر مان لیں کہ اگر فلاں کام ہو جائے تو میں اس کے ساتھ وہ کروں گا، یہ کروں گا، اس کو وہاں لے جاؤں گا، وہاں پھراؤں گا، اس قسم کی نظریں اگر مانی جاتی ہیں تو یہ تمام کی تمام اللہ کی نافرمانی کی نظریں ہیں، یہ حرام ہے۔ اگر کوئی مان بھی لے، اس کا کام ہو بھی جائے، تب بھی اس کو نہیں کرنا چاہیے، تب بھی اس کو ان کاموں کو نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ فی نفسی یہ کام معصیت ہے، نافرمانی ہے، اللہ کو غصہ دلانے والا کام ہے۔ تو ان تمام نظروں سے بندہ پرہیز کرے اور اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے نافرمانی کی نظروں سے بچا کے رکھے۔ بعض نظریں کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ طاقت سے بڑھ کے ہوتی ہیں، جیسے کوئی کہہ لے کہ اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو میں پیدل عمرے کے لیے جا کے آؤں گا، سائیکل پہ عمرے کے لیے چلا جاؤں گا، اس قسم کی نظریں جو طاقت سے بڑھ کے ہوتی ہیں، طاقت سے بڑھ کے ہوتی ہیں، جس میں تکلیف زیادہ ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جو روزے کی حالت میں ہے، دھوپ میں ہے، بغیر چپل کے ہے۔ پوچھا کیا مسئلہ، کیا بات ہے اس کی؟ تو کہنے لگے کہ اس نے نظر مانی ہے کہ روزہ رکھے گا، بغیر چپل کے رہے گا، دھوپ میں رہے گا۔ آپ نے کہا کہ اسے چپل پہنا دو اور اسے دھوپ سے ہٹاؤ اور اس کا روزہ توڑواؤ، یا روزہ مکمل کر لے کوئی بات نہیں، لیکن دھوپ سے ہٹا دو، دھوپ سے ہٹا دو، کیونکہ انسان کی طاقت سے بڑھ کر جو نظر ہوتی ہے وہ اسے پوری نہیں کرنی چاہیے۔ تو مسجد حاضرین، نظر جس میں انسان کو ضرورت سے زیادہ، طاقت سے زیادہ اس میں کوئی چیز ہو، یا نافرمانی والا کوئی کام ہو، تو ان تمام نظروں سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اور کنڈیشنل نظریں یہ شریعت میں منع ہیں، اور جیسا آیا کہ اس میں اللہ تعالیٰ بخیلوں سے کچھ کام کرواتا ہے جو عام طور پر کام کرتے نہیں ہیں، عام طور پر وہ نیکیاں کرتے نہیں ہیں، تو ان سے نیکیوں کے نکلوانے کا ایک راستہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نظر کے ذریعے اسے نکلواتا ہے۔ تو یہ آج کے تعلق سے بات تھی، آج میں نے درس مناسب سمجھا، انشاءاللہ اگلے مرتبہ جو کریں گے کہ اگر نافرمانی کی نظر ہوگی، طاقت سے بڑھ کر نظر ہوگی، تو اس کے تعلق سے کیا تفصیلات ہیں، اس کا کیا کفارہ ہوتا ہے، اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی۔ آج جو مسئلہ ہوا اس سے تعلق کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ لیں۔ تقدیر میں سوال یہ ہے کہ دعا سے تقدیر بدلتی ہے تو اس کی تفصیل کیسے ہے، کیا دعا بھی تقدیر میں لکھی ہوتی ہے؟ ہاں، تقدیر سے دعا ضرور بدلتی ہے، کیونکہ جیسا میں نے اس سے پہلے بھی تفصیل سے بیان کیا تھا کہ دعا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ سے، اور اللہ تعالیٰ تقدیر بنانے والا، تقدیر بدلنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ جب اس سے مانگیں تو تقدیر بدلنے پر قادر ہے، وہ جب چاہے جس کی تقدیر بدل سکتا ہے، جیسے یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے مٹا سکتا ہے، جو چاہے باقی رکھ سکتا ہے، اللہ کی اپنی تقدیر میں، اللہ کی اپنی قدرت میں ہے۔ تو اس اعتبار سے اللہ جو چاہے مٹائے، جو چاہے لکھ دے، یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں۔ اور دعا ایک عبادت ہے، دعا اللہ سے کی جاتی ہے، تو اللہ سے آپ تقدیر کے بدلنے کا مطالبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو چاہے کرنے پہ قادر ہے وہ بدلے گا۔ ہاں، تقدیر میں کچھ چیزیں لکھی جا چکی ہیں، قلم سوکھ چکا ہے، کاپیاں اٹھائی جا چکی ہیں، لوہے محفوظ میں لکھا جا چکا ہے، جو بھی چیزیں بدل آتی ہیں
اس کے تعلق سے علماء یہ کہتے ہیں کہ اس تقدیر میں کچھ ایسی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے گا، اللہ نے اس کے حق میں یہ تقدیر لکھی تھی، تقدیر میں اس کی دعا کی وجہ سے تبدیلی ہوئی، اللہ نے اس کو اس سے بدل دیا، تفصیل سے وہ تمام چیزیں لکھی ہوتی ہیں۔ اتنی تفصیل سے کیوں لکھا ہوتا ہے؟ اللہ کا علم ہے، اللہ تعالیٰ جان چکا ہے، اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ قیامت تک کیا کیسے کیسے انداز سے کس تفصیل سے ہونے والا ہے، تو اللہ کا اپنا علم وفیر ہے، اللہ تعالیٰ کا علم کثیر ہے، یا اللہ کا علم عمیق ہے، گہرا علم ہے جو تمام چیزوں کو پہچانتا ہے۔ تو اس لحاظ سے تقدیر کا بدلنا بھی تقدیر میں لکھا ہوا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جب چاہے تقدیر بدلنے پہ قادر ہے۔ اللہ اعلم۔ اور کوئی سوال ہے؟ ختم کر لیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔